inshallah, to say the word of shahada and quick shukr, we're going to say in Arabic. Bismillahir Rahmanir Rahim. اللہ رب العزت نے تمام انسانوں کو فطرت خیر پر پیدا کیا ہے۔ فطرت خیر پر پیدا ہونے والے تمام انسان اللہ رب العزت کی الوہیت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی اپنی فطرت میں لے کر پیدا ہوتے ہیں، لیکن پھر ان کے والدین ہوتے ہیں جو انہیں یہودی یا نصرانی بنا دیتے ہیں، لیکن فطرت سلیمہ یعنی اسلام کی گواہی ان کے اندر موجود ہونے کے سبب یہ کبھی نہ کبھی اسلام کی طرف اٹریکٹ ضرور ہوتے ہیں۔ ذرا دیکھیے یہ مختصر سی ویڈیو۔ انشاءاللہ تو سید اول شہدا ان کو چھوڑ کر وی گونا سے ان عربی اشھد ان لا الہ الا اللہ واشھد ان محمدا رسول اللہ واشھد ان عیسی عبد اللہ ورسوله ما شاء اللہ تکبیر اللہ اکبر۔ اگر عقل سالم پر غفلت کے پردے نہ پڑے ہوں اور فطرت سلیمہ انتہائی مسخ شدہ نہ ہو چکی ہو تو انسان ضرور بضرور اللہ کے آوازے پر لبائک کہتا ہوا اسلام کے دامن وسعت میں پناہ لے لیتا ہے۔ اللہ رب العزت کی کروڑوں رحمتوں کا نزول ہو ان لوگوں پر جو یورپ اور امریکہ کے اس پرفتن معاشرے میں بھی لوگوں کو اللہ کی طرف بلا رہے ہیں، انہیں دین اسلام میں لا رہے ہیں، جہنم کی آگ سے بچا رہے ہیں۔ اللہ رب العزت کی ذات ہمیں بھی لوگوں کو دین کی طرف لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین سم آمین۔